अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे और तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि मेरी ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। आज मैं बात करूँगी संडे मार्केट की। H9 बाज़ार जो है, इतवार बाज़ार जो है, इस्लामाबाद की बहुत बड़ी मार्केट है और ये हफ्ते में सिर्फ 3 दिन लगता है। यहाँ सब्जियाँ, कपड़े, जूते, गारमेंट्स, कालीन, हाउस होल्ड, हर चीज़ होती है जो ज़िंदगी से रिलेटेड है। तो ये एक ऐसा बाज़ार है कि जिसमें तकरीबन आधा इस्लामाबाद, आधा पिंडी और दाएं बाएं से भी लोग बहुत दूर दूर से आते हैं, क्योंकि एक तो चीज़ों की वैरायटी बहुत ज़्यादा होती है, दूसरा रीज़नेबल होता है। लेकिन बड़े दुख की बात है कि हर वेडनेसडे को, मतलब जब भी आग लगती है तो वो वेडनेसडे को ही लगती है और इतनी ज़्यादा लगती है कि आधा बाज़ार जल जाता है। इस दफ़ा भी बदकिस्मती से वेडनेसडे वाले दिन आग लगी है। तकरीबन ये हफ़्ता हो गया, 1.5 हफ़्ता हो गया इसको आग लगी है और बुरी तरीके से ये बी और सी सेक्शन जल चुके हैं। इसमें नए कपड़ों की दुकानें थी, बर्तनों की दुकानें थी, कारपेट की दुकानें थी, बक्सों की दुकानें थी, जूतों की दुकानें थी, जूतों की नए और पुराने जूतों की दुकानें थी। बहुत बड़ा नुकसान हुआ है और दुकानदार रोड पे आ गए, बेचारे रो रहे हैं। ये देख सकते हैं आपके बाज़ार आधा बंद है क्योंकि उनके अंदर पूरा माल उनका जल गया, उनकी जमा पूंजी जल गई है। ये कौन सा इंश्योर्ड होते हैं या इंश्योरेंस होती है कि ये मस्कीन किसी को क्लेम कर सकेंगे। अब सीडीए की मर्ज़ी होगी जब वो कचरा उठाएगा। ये आप देख सकते हैं कचरे का हाल, के कचरा कितना, जो मटेरियल जला हुआ है वो सारा यहीं पड़ा हुआ है कि कमेटी बनेगी। कमेटियाँ बनती हैं, कुछ भी नहीं होता और बेचारे फिर खुद ही अपने ये जो शेल्टर है ये इसको बनाते हैं और ख़ुद ही अपना माल रख लेते हैं। अभी भी वो यही कह रहे हैं कि बाजी थोड़ा बहुत माल हमारे घरों में पड़ा है। जो सेकंड हैंड जूतों वाले हैं वो कह रहे थे कि अगर हमें ये सफाई ही कर दें तो हम जूते लगा लेंगे, लेकिन अब हम सफाई तो नहीं कर सकते, क्या करें, कहाँ फेंकें, क्या करें, और परेशान होकर माथों पे हाथ रख के बेचारे बैठे थे। एक दुकानदार ने मुझे कहा मैंने अभी 75 लाख का माल डाला था, आधा घर पड़ा था और आधा यहाँ मैं डाल चुका था, बक्सों वाला था। तो बाजी जमा पूंजी सारी लग जाती है। हम जो बिजनेसमैन होते हैं हम तो किराए के मकानों में रहते हैं। हम अपना मकान भी इसलिए नहीं बनाते कि पैसा जो है वो बाउंड ना हो और हमारा कारोबार ना रुके, लेकिन नहीं समझ आती कि हर दफ़ा आग लग जाती है, क्या करें, चारों न चार फिर शुरू करना पड़ता है। और कहते हैं कि ये सोलर की प्लेट्स जो होती हैं या जो ड्राई बैटरियाँ या दूसरी बैटरियाँ हैं, ये उनसे आग लग जाती है कि इतनी गर्मी होती है कि वो इतनी हीट होती है कि वो जो है वो फट जाती हैं। और इस दफ़ा भी कुछ ऐसा ही हुआ है। वो कहते हैं कि ये मस्जिद के साथ जो शॉप्स थी वहाँ पे धमाका हुआ है और अचानक आनन फानन आग लग गई है। फायर ब्रिगेड पहुंची है, लेकिन फायर ब्रिगेड की गाड़ियों में पानी भी शायद नहीं था और लेट भी पहुंची है। बाज़ार के अंदर बड़ा घूम के आना पड़ता है कि इन्होंने यू टर्न ख़त्म कर दिए हैं। ये भी एक बहुत बड़ा नुकसान है। सी सेक्शन मुकम्मल जल गया है, बी सेक्शन जल गया है। लंडा हमेशा जलता है, लेकिन इस दफ़ा लंडे के कपड़े शपड़े नहीं जले, लेकिन लंडे के जूते वगैरह जल चुके हैं। तो बेचारे सारे ही लोग बहुत परेशान हैं। जो बाज़ार जल चुका है, कुछ वो बंद है, कुछ दूसरा बंद है। बाज़ार लगा हुआ तो है लेकिन मज़ा नहीं आ रहा, क्योंकि जो रौनक होती है वो पूरा बाज़ार सही जम के लगे तो तभी होती है। लेकिन मजबूर हैं लोग, फिर भी आते हैं, क्या करें कि यहाँ कुछ सब्जियाँ बेहतर होती हैं, फ्रूट्स बेहतर होते हैं। पूरे हफ्ते की सब्ज़ी और फ्रूट यहाँ से लोग लेके जाते हैं, फॉरनर्स भी आते हैं। ये एक बेचारा अंधा दुकानदार है थैला बेचने वाला, इसको नज़र नहीं आता, बहुत पुराना, इसको मैं जानती हूँ। तो ये बेचारा यहाँ अपने थैले बेच रहा है। कभी कभी मैं इससे ले लेती हूँ, ना भी चाहिए हो तो ले लेती हूँ। ऐसे लोग अगर कहीं बैठे हो तो ना भी आपको कुछ चाहिए हो तो ले लिया करें। ये आपने देखा एक फॉरेनर खातून यहाँ जा रही थी, बड़ा पीसफुल है, पर पार्किंग बहुत मुश्किल होती है। कहते हैं कि हर संडे को तकरीबन 1 से 1.5 लाख गाड़ी इस बाज़ार में आती है, यानी इतना वो रश होता है।
اور پارکنگ نہیں ملتی. میں خود بہت دفعہ آتی ہوں تو پارکنگ نہیں ملتی. یہ آپ جلے ہوئے اسٹال دیکھ رہے ہیں, بیچارے کوڑیوں کے بھاؤ اپنا سامان رکھ کے بیٹھے ہیں. 100 روپے میں پلیٹیں, اسٹیل کے برتن ایسے کالے ہو چکے ہیں کہ جیسے تانبے کے ہوں. لیکن اب بیچارے کیا کریں, بھاگتے چور کی لنگوٹی ہی صحیح, جو مل سکتا ہے ملے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کسی نے بیچارے نے تھوڑی تھوڑی چیزیں رکھی ہوئی ہیں, کسی کے مکمل جل گئے ہیں. یقین کریں میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا جس دن میں پہلے دن آئی. جب آگ لگی تھی تو میں اس دن بھی آئی تھی, لیکن کیونکہ اندر وہ نہیں جانے دے رہے تھے تو بس میں دور سے ہی دیکھتی رہی اور روتی رہی. کیونکہ یہ تقریباً لوگ میرے جاننے والے ہیں. اکثر میں یہاں آتی ہوں تو یہ میری بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں. یہ اسٹیل کے برتن ہیں جو کالے ہو کے آپ کو پیتل کے نظر آ رہے ہوں گے اور تانبے کے نظر آ رہے ہوں گے. تو ان کا نقصان اللہ ہی پورا کر سکتا ہے. لیکن اگر ہر دفعہ ایسے آگ لگتی رہے تو کیا ہوگا. ان کو لائٹ دی جائے پراپر طریقے سے, ان کی لائٹ کا انتظام کیا جائے. جب یہ بازار ہے تو پھر لائٹ دینا سی ڈی اے کا یا گورنمنٹ کا کام ہے. انہیں لائٹ کیوں نہیں دیتے؟ بیچاروں کی اتنی مشکل ہے کہ شام جیسے ہی ہوتی ہے تو یہ بند کر دیتے ہیں لائٹ, اور ان کا کسٹمر ہی شام کو آتا ہے. بیچارے ویسے ہی اتنی مشکلوں سے یہ اپنے سامان لے کر آتے ہیں, کیونکہ اکثر کے پاس تو اپنی گاڑیاں نہیں ہیں. وہ گاڑیاں جو ہے ہائر کر کے لاتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ باجی 4-5 ہزار تو ہم سے گاڑی ہی لے لیتی ہے, واپس ہم سامان پھر کچھ لے جاتے ہیں, کچھ نہیں لے کر جاتے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ جلا ہوا ایریا جو ہے وہ انہوں نے کور کیا ہوا ہے کہ کہتے ہیں کہ شاید وزیر اعظم صاحب آئیں گے. وزیر اعظم کو کہاں ٹائم ہوگا کہ وہ ان کے لیے آئیں گے, لیکن ان کا بیچاروں کا ڈیلے ہو رہا ہے. ان کا کام جو ہے وہ پراپر نہیں ہو رہا, صفائی نہیں ہو رہی. یہ مسجد کی سیڑھیاں ہیں. اور ایک اور مزے کی بات ہے جو میں ابھی آپ لوگوں سے شیئر کروں گی, آپ بھی حیران رہ جائیں گے, اور اللہ کے اس معجزے پہ آپ کو یقین آ جائے گا کہ اللہ معجزے کرتا ہے. یہ مسجد کی سیڑھیاں ہیں, یہ کبرڈ ہے, یہ قرآن مجید ہے. لیکن تمام کے تمام قرآن مجید جو ہیں ماشاءاللہ وہ محفوظ رہے ہیں. اللہ نے اپنے کلام کی حفاظت کی ہے. امام صاحب کہتے ہیں جیسے ہی کبرڈ کو آگ لگی ہے تو ایک بہت بڑا ٹب ٹائپ چیز تھی, میں نے اور ایک اور بندے نے, ہم نے کمبل لپیٹے اور ہم بھاگ کے گئے, اور کبرڈ گر چکی تھی تو ہم نے تمام قرآن مجید کو ایسے ہی ڈالا, اور جیسے ہم باہر لائے تو آگ بجھ چکی تھی. سائیڈوں سے تھوڑا وہ شہید ہوئے ہیں, لیکن شکر ہے الحمدللہ تمام قرآن مجید جو ہیں وہ محفوظ ہیں. اور یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اوپر تک آگ آئی ہے, لیکن یہ ساتھ جو کبرڈ ہے اس میں قرآن مجید تھے اور آگ یہاں کے بند ہو گئی. تو یہ اللہ کا معجزہ ہے. بس یہ تھوڑی ان کی جلدیں جو ہیں وہ شہید ہوئی ہیں, لیکن اندر سے قرآن مجید بہت بالکل ٹھیک ہیں. کوئی کلام ضائع نہیں ہوا. حالانکہ مسجد کے 12 پنکھے جل گئے. یہ مسجد کا آپ جلا ہوا حصہ دیکھ سکتے ہیں, اور وہ کبرڈ دیکھ سکتے ہیں جس میں قرآن مجید تھے اور امام صاحب نے نکالے ہیں. تو اللہ امام صاحب کو اجر عظیم عطا فرمائے کہ انہوں نے بہت ہی بڑا کام کیا ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ نے جنت کما لی ہے, آپ نے جنت یہیں پہ حاصل کر. انہوں نے کہا باجی زندگی کا مقصد ہی یہ ہے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں یا قرآن مجید پڑھتے ہیں تو ہم دوسروں کو بچائیں, لیکن یہ تو ہماری کلام ہے, ہماری وہ چیز ہے جو کبھی اللہ نے خود کہا ہے میں اس کی حفاظت کروں گا. تو میں بھی یہی سوچ کے بھاگا تھا کہ حفاظت تو اللہ نے کرنی ہے, اور میری جان کی حفاظت بھی اللہ کرے گا جو منظور ہوگا. آپ دیکھ سکتے ہیں حافظ صاحب کے, امام صاحب کے ہاتھ میں قرآن مجید ہے, لیکن حرف کوئی بھی شہید نہیں ہوا. تو وہ کہہ رہے تھے کہ اب یہ دوبارہ جلد کے لیے جائیں گے کیونکہ اندر سے ٹھیک ہے. تو یہ رب کا بہت بڑا احسان ہے ہم پہ, اور یہ معجزہ ہے. یقین کریں یہ معجزہ ہے. میں دیکھ کے وہاں رو پڑی کہ اللہ تو معجزے کرتا ہے, اور معجزے ایسے ہی ہوتے ہیں, معجزے ایسے نہیں ہوتے. میں حیران رہ گئی ہوں. بازار کوئلہ ہو گیا, راکھ ہو گیا. آپ دیکھ سکتے ہیں سائیڈوں پہ صرف سادہ جو صفحہ تھا وہ شہید ہوئے ہیں, لیکن اندر جو ہے پورے کے پورے الفاظ بالکل ٹھیک ہیں. میں تمام چیزیں دیکھ کے آئی ہوں, اور میں نے اللہ پہ میرا ایمان اور مضبوط ہو گیا کہ میرے اللہ تو واقعہ ہے, تو بچا سکتا ہے, تو دکھاتا ہے کہ میں جس کو محفوظ رکھنا چاہوں میں رکھ سکتا ہوں, اور میں جس کو تہس نہس کرنا چاہوں میں کر سکتا ہوں.
یہ بازار جل کے راکھ ہو گیا ہے، مسجد آدھے سے زیادہ جل چکی ہے، لیکن قرآن مجید وہیں پہ محفوظ رہے، یہ اس کا کمال نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ یہ بیچارے اب جوتے لگا کے بیٹھے ہیں جگہوں جگہوں پہ تھوڑے تھوڑے، کیونکہ کیا کریں، انہوں نے بھی بیچاروں نے اب اپنا گھر کا گزارا تو چلانا ہے۔ باقی بازار ایز یوزول لگا ہوا ہے بیچارے، کیونکہ مکمل بازار تو بند نہیں کر سکتے۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، جڑے رہیں مزید ویڈیو کے لیے۔ اللہ حافظ۔